لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، اياك نعبد واياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. امين. رب اجعلني مقيم الصلاه ومن ذريتي، ربنا ربنا وتقبل دعاء، ربنا ربنا وتقبل دعاء، ربنا وتقبل دعاء، ربنا اغفر لي، ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب، ربنا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير، ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين، ربي أني ربي أني يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، اللهم انا نجعلك في نورهم ونعوذ بك من شرورهم، يا الله ہماری خطاؤں کو معاف فرما، اللہ ہماری پریشانیوں کو دور فرما، اللہ ہماری مشکلوں کو آسان فرما، یا اللہ گناہوں کا بوجھ سر پہ لادے تیرے مہمان بنے، اللہ یا اللہ گناہوں کو تو لے کر آئے ہیں، گناہوں کی نحوست کی وجہ سے بیماریاں بھی لے کر آئے، اللہ سب سے لے کے پاؤں تک بیماریوں نے گھیر لیا، اب تو رحم فرما، اللہ اب تو رحم فرما، یا اللہ تو ہمارے حال سے بے خبر نہیں باخبر ہے، یا اللہ یا اللہ ایسی بیماریاں جن کا ہم ذکر نہیں کر سکتے، اللہ تو ان کو ختم کر، یا اللہ یا اللہ سب سے لے کے پاؤں تک گناہوں میں ڈوبے ہوئے، اللہ اپنے جرم کا اقرار کرتے ہیں، اللہ ہمیں معاف فرما دے، اللہ اپنی رحمت سے اے اللہ اپنی رحمت کی کرم کی چادر ہم سب پر، یا اللہ جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما، جو نہیں مانگ سکے وہ بھی عطا فرما، اے اللہ ہمیں مانگنا نہیں آتا پھر مانگی عطا فرما، اے اللہ جن بھائیوں نے دوستوں نے رشتہ داروں نے اے اللہ سب حاجیوں سے دعاؤں کے لیے درخواست کی، سب کی دعائیں قبولوں میں بیمار ہیں ان کو شفا دے دے، جو روحانی بیمار ہیں ان کو شفا دے دے، جو جسمانی بیمار ہیں ان کو شفا دے دے، جو اولاد ماں باپ کی نافرمانی انہیں ماں باپ کا فرما بردار کر، یا اللہ اس مبارک میدان میں ہماری حاضری آخری نہ ہو، اللہ ہماری قیامت تک آنے والی نسلوں کو بھی قبول فرما، یا اللہ ہم سب کا حج کرنا قبول فرما، یا اللہ تیرا شکر ہے تیرا احسان ہے، یا اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرما، یا اللہ رحم فرما، اللہ کرم فرما، یا اللہ ہماری ساری دعائیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برکت سے قبول فرما، صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلى آله وصحبه اجمعين، رحمتك يا ارحم الراحمين، ایک حاجی صاحب نے بتایا ان کے مہنوئی کینسر کے مرض میں مبتلا ہے، اے اللہ ان کی تکلیف کو دور فرما، شوگر کو بنانے والے اللہ شوگر کی تکلیف کو دور فرما، اے دل کو بنانے والے اللہ دل کی تکلیف کو دور فرما دے، رحم فرما دے، اے اللہ جتنے بیمار ہیں سب کے حق میں ہماری سب کی دعائیں اور سب کی آمین نام لے کے